مزید آگے بڑے انہوں خبر شامل کریں چکوال سے اور آپ کو بتائیں کہ یونیورسٹی آف چکوال میں انٹرنیشنل کانفرنس کا انعقاد کیا گیا جس میں امریکہ، برطانیہ، ایرانی پروفیسرز نے شرکت کی اور صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں سرفراز بھی مہمان خصوصی کے طور پر شریک ہوئے۔ اس حوالے سے تفصیلات بتا رہے ہیں محمد خان عاقل اپنی اس رپورٹ میں۔ صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں سرفراز نے کہا ہے کہ یونیورسٹی آف چکوال کی طرف سے منعقدہ انٹرنیشنل کانفرنس ہائر ایجوکیشن کی تعلیمی اداروں اور انڈسٹری کے درمیان باہمی روابط پیدا کرنے میں سنگ میل ثابت ہوگی۔ وہ یونیورسٹی آف چکوال میں انٹرنیشنل کانفرنس میں خطاب کر رہے تھے۔ اس اہم انٹرنیشنل کانفرنس میں امریکہ، برطانیہ اور ایران سمیت کئی دیگر ممالک کے پروفیسر نے شرکت کی اور یونیورسٹی آف چکوال کے وائس چانسلر ڈاکٹر بلال خان نے آنے والے معزز مہمانوں کا اپنے خطاب میں شکریہ ادا کیا۔ انہوں نے کہا کہ انڈسٹری اور یونیورسٹیوں کے درمیان مضبوط روابط پیدا کرنے اور طالب علموں کی ٹیکنیکل صلاحیتوں میں نکھار اور ان کی سکلز کو اجاگر کرنے پر زور دیا۔ چیئرمین پنجاب ہائر ایجوکیشن ڈاکٹر شاہد منیر نے زور دیا کہ اسٹوڈنٹ کو اپنی صلاحیتوں کو بروئکار لا کر پاکستان کی انڈسٹری کو ماڈرن اور ٹیکنالوجی کے مطابق ترقی دینی چاہیے۔ ڈاکٹر مدی یازمت نے بھی خطاب کیا۔ ایران سے آئے ہوئے پروفیسر کمیل تلبی، امریکہ اور برطانیہ سے آئے ہوئے پروفیسر نے تقریب کے دوران لیکچر بھی دیا، میڈیا سے خصوصی گفتگو بھی کی۔ کولمبیا سے اور انگلینڈ سے جو مہمان آئے ہوئے ہیں ان کو ویلکم کرتا ہوں چکوال میں۔ ڈاکٹر بلال صاحب کو اور ان کی ٹیم کو مبارکباد دیتا ہوں کہ چکوال کی تاریخ میں یہ پہلی انٹرنیشنل کانفرنس یونیورسٹی آف چکوال میں آرگنائز کی گئی انڈسٹری اور اکیڈیمیا کو لنکیجز پہ، اور اس میں جو ہماری چکوال کی ایک پروفیسر ہیں ڈاکٹر فریا جو انگلینڈ میں اس وقت پروفیسر ہیں یونیورسٹی وارک میں، ان کا بہت بڑا رول ہے۔ سو دس از جسٹ سچ اے ہیوج آنر فار می ٹو بی انوائٹڈ ٹو کم فرام دی یو کے۔ وی ہیو بین ورکنگ ان انڈسٹری اینڈ اکیڈیمیا اینڈ ٹو سی دی وے دیٹ پاکستان از بلڈنگ اٹس ریجنل یونیورسٹی سسٹم از انسپائرنگ اینڈ ریئلی آئی ایم فیلنگ very good about, you know, the progress that I see here in Pakistan. So we have many things that are very similar to Colombian case. So with education, with the science, technology and innovation. So we also making progress. تمام مقررین نے صوبائی وزیر ہائر ایجوکیشن راجہ یاسر ہمایوں سرفراز کی یونیورسٹی آف چکوال کے قیام اور ہائر ایجوکیشن میں خصوصی ترقی پر شکریہ ادا